नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज एक ही खुसूसी मज़मून पर मैं आप लोगों से गुफ्तगू करने वाला हूँ। दरअसल आज कुछ ख़ास ख़बरें नहीं थी तो सोचा जो कई दिनों से एक मज़मून था उस पर गुफ्तगू करूँ। मैं बग़ैर किसी तमहीद के आगे बढ़ने की कोशिश करूँगा। मुझे उम्मीद है कि मेरे लफ्ज़ लफ्ज़ को आप महसूस करेंगे, जिसका उन्वान में दिया हूँ बेहिस हूँ ना मैं, छोड़ो मुझे मत जगाओ। क्यों जगाते हो मुझ बेज़मीर को, क्यों झिझोड़ते हो मुझ बेहिस इंसान को। तुम्हें पता नहीं मैं सिर्फ बयानात से खुश होने वाला मुसलमान हूँ। ऐसे बयानात और बड़ी बड़ी बातों से मुझे खुशी होती है जो निरे खोखले झूठे और मुनाफिकाना होते हैं। वो इसलिए कि वो सिर्फ अच्छे होते हैं मगर मुतासिर नहीं करते, क्योंकि बोलने वाला भी गैर मुतासिर और सुनने वाला भी बेज़मीर और बेहिस। मेरे जैसा, हम जैसा, बल्कि हम तमामों जैसा छोड़ो छोड़ो जाने दो भाई। यूपी में बेवजह गिरफ्तारियां हो रही हैं, कुछ बोलो तो सही और लिखो तो सही। नहीं नहीं, हमारा ये काम नहीं है। बेंगलुरु में नामूस रिसालत के लिए एहतिजाज हुआ, बहुत अच्छा हुआ, मगर आगे भी तो सुनो। जी कहिए, 400 से जायद मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार किया गया है, गुंडा एक्ट लगाया गया है, कुछ लिखो कुछ बोलो। नहीं नहीं, ये हमारा काम नहीं है। उमर खालिद को गिरफ्तार कर लिया गया है, कुछ लिखो तो सही। नहीं, ये हमारा काम नहीं है। कश्मीर में मुस्लिम सहाफियों पर हमले हुए हैं, बेकसूरों को मारा जा रहा है, कुछ बोलो कुछ लिखो। नहीं, ये हमारा काम नहीं है। शर्जील गिरफ्तार हुआ है, कुछ बोलो और लिखो। नहीं, ये हमारा काम नहीं। डॉक्टर कफील पर जुल्म हुआ, कुछ लिखो। नहीं, ये हमारा काम नहीं। अरे भाई, यहूदियों ने अलग अलग वेबसाइट बना करके इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, कुरान के बदले हुए आयतें पेश कर रहे हैं, कुछ लिखो, उनका मुकाबला करो। नहीं, ये हमारा काम नहीं है। अरे कादियानियों ने अलग अलग किस्म के कुरान घर घर पहुंचा रहे, कुछ लिखो कुछ बोलो। नहीं, ये हमारा काम नहीं है। गौकशी के नाम पर लिंचिंग हुई, कुछ बोलो, हमारा काम नहीं। फलां जगह जुल्म हुआ, कुछ बोलो और लिखो, हमारा काम नहीं। आलम अरब गुलाम बन रहा है इसराइल का, कुछ बोलो, हमारा काम नहीं। शाम, यमन, कश्मीर, रोहिंग्या, बर्मा, हर तरफ जुल्म बपा है, कुछ बोलो। नहीं, हमारा काम नहीं है। फलां जगह जुल्म हुआ, कुछ बोलो और लिखो, हमारा काम नहीं। आलम अरब गुलाम बन रहा है, गुलामी एक्सेप्ट कर रहा है, कुछ बोलो कुछ लिखो। नहीं, ये हमारा काम नहीं। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, सब ढोंग है। इतना वक्त कहाँ है लिखते रहें? तुम क्यों इतना वावेला मचा रहे हो? गरम लिहाफ ओढ़ो और सो जाओ। किसी के माफी मांगने से क्या होता है? अरे सो जाओ सो जाओ। नाज़रीन, ये है आज के हमारे लिखारियों के नाम, जो सिर्फ और सिर्फ जलती पर तेल का काम करने के लिए अपने कलम चलाता है। कोई जाती मफाद के लिए, कोई सस्ती शोहरत के लिए। किसी की नीयत ठीक नहीं होती, किसी की होती है, मगर जबान दराज़ी अल्लाह की पनाह। इधर कुछ दिनों से सोशल मीडिया में जो हंगामा आ रही थी, आप लोग जानते हैं। नाज़रीन, हर शोबे में हमारा यही हाल है। कोई मुल्क के किसी भी इलाके से खड़ा होता है, मुसलमानों को ललकारता है, उनकी शनाख्त को ललकारता है, उनकी शरीयत को ललकारता है। ऐसे मौके पर जहां पर हमारा कलम चलना चाहिए, ज़बानें बोलनी चाहिए, वहां गुंग हो जाती है। और फिर पता है क्या जवाब मिलता है? अरे छोड़ो यारो, क्यों चिल्ला रहे हो? क्या होने वाला है बयानबाजी से? क्यों चिल्ला रहे हो? कुछ नहीं होगा, सो जाओ सो जाओ। अरे भाई, वो शख्स अपने बयान पर इसरार कर रहा है और इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ने वाले बयान पर फख्र महसूस कर रहा है, उस पर भी कुछ नहीं बोलोगे? अरे बोल तो रहे हैं ना सब। पार्लियामेंट में फलां ने बोला, फलां जगह पर फलां ने बात की, और क्या चाहते हो तुम? अरे इतने पर बस करें क्या? मीडिया वाले तो इसी बयान को बार बार बताकर इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। मिली तंजीमों की जिम्मेदारान की हैसियत से, मिली समाजी और फलाही दीनी इस्लामी बड़े बड़े तंजीमों के लीडर होने के एतबार से, उलमा और फजला और आम मुसलमानों के रहबर होने के एतबार से, मसाजिद के अइम्मा और खुतबा होने के एतबार से, मदारिस, स्कूल और कॉलेज और दीगर इदारों की चीफ वीआईपी एंड वीआईपी होने के नाते, सियासी लीडरों के लीडर, पार्टी के कर्ता धर्ता होने के नाते आपका हक नहीं बनता कि एहतिजाज दर्ज करवाएं। क्यों कराएं भाई? कर्नाटक के किसी इलाके में, यूपी के किसी इलाके में, हरियाणा के किसी इलाके में, कश्मीर के किसी इलाके में, आंध्रा के किसी इलाके में, केरला के किसी इलाके में, दुनिया के किसी कोने से किसी को तकलीफ होती है तो आपको क्यों दर्द होता है? वहां के मुसलमान समझ लेंगे,
اور کیا چاہتے ہو بھائی؟ اتنا کافی نہیں ہے؟ ارے بے غیرت اور بے حس مسلمان، دراصل میرا سوال یہ ہے کہ جہاں قلم اور زبان کو چلانا چاہیے وہاں چلتی نہیں ہے، اور پھر اپنوں کے اندر دوریاں بنانے، فتنوں کو برپا کرنے، خاندانی دوریاں پیدا کرنے، سستی شہرت اور خود کو دین کے ٹھیکیدار سمجھ کر مغلظات بکنے پر آ جاتے ہیں، پھر بھی دعویٰ ہے کہ میں مسلمانوں کا ٹھیکیدار ہوں، اسلام کا جھنڈا مجھ سے ہی اونچا ہوگا، میرے ہی دلائل سے اسلام کا بول بالا ہوگا، میں ہی سچا پکا عاشق ہوں، مجھے ہی سب سے زیادہ محبت ہے مذہب اسلام سے، میں ہی مسلمانوں کا لیڈر، ان کا رہبر، ان کا سب کچھ ہوں۔ اور پھر جب کوئی اسلام کے خاتمے کے لیے پریس کانفرنس بلائے، یوٹیوب میں، فیس بک میں، واٹس ایپ میں مختلف ناموں سے ڈھیر بن کر کہتا ہے کہ دہشت گردی ختم کرنا ہے تو مذہب اسلام کا صفایا کرو، تو کوئی وہاں بولنے کو تیار نہیں، کوئی وہاں سننے کو تیار نہیں۔ یہ ہے آج کا بے حس مسلمان۔ واہ رے بے حسی، واہ رے نیتا، واہ رے اسلام کے تحفظ کے ٹھیکیدار، تیری بے ضمیری پر وارے جاؤں۔ یہ وہی بے ضمیر مسلمان ہے، سیاسی رہنما، دانشور یا مغربی سرمایہ دارانہ جمہوری نظام کی چوکٹ پر سجدہ ریز نظر آتا ہے۔ کسی جگہ مسلمانوں پر ہونے والے بہیمانہ تشدد کی تصویر بتاؤ تو خاموش، بمباری سے تڑپتے بلکتے بچوں، عورتوں اور نوجوانوں کی داستاں سناؤ تو خاموش، سرے بازار مسلمانوں سے فریب کرنے والے نیتاؤں کی کہانی سناؤ تو خاموش، اخلاق کی موت پر خاموش، بے قصوروں کو جیل میں بھرنے کی خبر پا کر بھی خاموش، برما، فلسطین، عراق، شام، کشمیر، لبنان، یمن، چیچینیا، مصر و افغانستان میں خون کی ندیاں دیکھنے کے باوجود خاموش۔ ایسی قوم پر اگر اللہ عذاب کے طور پر بے حسی کا چادر نہ نازل کرے تو اور کیا کرے؟ ہمارے لیڈر، نیتا لوگ جو انہی کے ووٹوں سے کار میں سوٹ بوٹ چڑھا کر گھومتے ہیں، وہ اتنے بے ضمیر ہو گئے کہ سیاسی روٹی سینکنے کے لیے وہ زبان کو بھی حرکت نہیں دیں گے، پھر بھی ہمیں دعویٰ ہے کہ ہم بہت کچھ ہیں۔ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ حکمرانوں، سیاستدانوں، جاگیرداروں، زمینداروں، انجینئروں، ڈاکٹروں، ادیبوں، دانشوروں، صحافیوں، اینکروں اور رہنما سب پہ سب ایک ہی حمام کے بے لباس نظر آتے ہیں۔ ہر کوئی بدعنوان اور کرپٹ ہے، ان کا اثر نچلوں پر بھی ہو گیا ہے۔ اب کیا مستری، مزدور، ملازم، چپراسی، نائی، قصائی، حلوائی، سبزی فروش، ویلڈر، پلمبر، چھوٹی صنعت اور بڑی صنعت والے، کاشتکار، سب کے سب اسی گنگا میں ہاتھ دھونے چلے ہیں۔ اوپر سے چلی آ رہی بدعنوانی کا اثر ہمارے اخلاق پر ایسا پڑا اور ہماری قوم کا ایسا دیوالیہ ہو گیا کہ اب ہم بے ہمتی، بے ضمیری، بے حیائی، ڈھٹائی، بے شرمی، بے غیرتی، خود غرضی اور لالچ کی لت اور حرص کی چادر اوڑھے ہر طرف گھومے جا رہے ہیں، اور پھر ہماری عزتیں اچھالی جا رہی ہیں۔ نتیجتاً کوئی ہم کو گالی دیتا ہے تو اثر نہیں ہوتا، کوئی ہمارے مذہب اسلام پر کیچڑ اچھالتا ہے تو اثر نہیں ہوتا، کوئی ہمیں بار بار گالی دے تب بھی نظر نہیں آتا، گالی دے کر میڈیا میں اس پر فخر کرے تب بھی ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ہم بے حس اور بے ضمیری کے پورے ریکارڈ توڑنا چاہتے ہیں اور دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ ہماری دیوار میں جتنے بھی شگاف ڈال دو، ہم وہ بے ضمیر قوم ہے جس پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ ہم صرف ہماری قلمیں، ہماری زبانیں وہاں چلتی ہیں۔ جب مولانا سلمان کچھ غلط کہتے ہیں، مولانا سعد صاحب کے بارے میں کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی اگر ہمیں فتوے دینے کے لیے کہے تو ہم فتوے دینے کے لیے سب سے آگے ہوتے ہیں۔ جب ہمیں ہماری قوم میں دراڑیں ڈالنے کے لیے آپ کہو، قسم خدا کہ ہماری قلم ایسی چلیں گی جیسے کہ پانی میں تیز رفتار کشتیاں چلتی ہیں۔ کسی کہنے والے نے صحیح کہا تھا کہ پورا عالم اسلام بے حسی اور بے غیرتی کا نمونہ بنا ہوا ہے، اور وجہ اس کی یہ کہ ہم مغرب کی لادینیت، آزاد خیالی کے دھارے میں اتنا بہ گئے کہ اپنا کعبہ بھی بھول گئے اور اپنا قبلہ بھی۔ ذاتی مفادات، اقتدار کی ہوس، فرسودہ نظام کے لالچ، حب الوطنی کے نام پر شہرت، لیڈری کی بھوک اور چند لقموں کی خاطر اپنی ضمیر کو بیچ کر اس لاچار اور بے بس قوم کو ہر دن نیا زخم دیا جا رہا ہے، اور قوم کے افراد اس کو سہے جا رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہم سب بے حس ہو گئے ہیں ناظرین، اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ ہم سب باضمیر ہیں۔ ہاں، میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہم خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک دوسرے کو تاک رہا ہے کہ وہ کھڑا ہوگا، وہ کھڑا ہوگا، وہ بولے گا، یہ بولے گا، نہ جانے ہر کوئی کب تک یہ سوچتا رہے گا، کیونکہ ہماری اس خوش فہمی یا غلط فہمی کے دوران ملک بھر میں ہمیں کھوکھلا کرنے کی تدبیریں اور سازشیں رچی جا رہی ہیں۔ ایسے میں پتہ ہے ہمارے نام نہاد سوشل میڈیا کے بے باک اور مغلظات بکنے والے لکھاری کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں میں کافر اور تو کافر، تو گستاخ اور میں گستاخ، تو فلاں اور میں فلاں۔ پھر بھی ہمیں شکایت ہے کہ ستائے جا رہے ہیں۔ یہی سلسلہ رہا تو سوچئے قوم کو کس تباہی کی جانب لے جائیں گے۔ آپ سوچئے، مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔